السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا قانون قدرت ہے ہر بار ہوتا ہے تکبر جو بھی کرتا ہے ذلیل و خوار ہوتا ہے یہی قانون قدرت ہے یہی ہر بار ہوتا ہے خدا پاک کا قرآن جس دل میں نہیں ہوتا خدا پاک کا قرآن جس دل میں نہیں ہوتا وہ دل زندہ نہیں ہوتا مردار ہوتا ہے تکبر جو بھی کرتا ہے ذلیل و خوار ہوتا ہے